ہے توحید کی عکاسی ہوگی. کہتے ہیں بڑھا دیا کلمہ، اضافہ کر دیا، جال کر لیا، بنا لیا، گھڑ لیا. میں کہتا ہوں میری مصیبت یہ ہے کہ یہ اعتراض کرنے والا اپنی کتاب نہیں پڑھتا. جی میری مشکل یہ ہے کہ یہ اعتراض کرنے والا اپنی کتاب نہیں پڑھتا. میں آپ کی اس مودت کے جذبے کو دیکھتے ہوئے ایک روایت سنانا چاہ رہا ہوں. یہ سنی کتابوں میں بھی، شیعہ کتابوں میں بھی، مسلمان کتابوں میں، اسلامی کتابوں میں لکھا ہے کہ جنت کے دروازے پر ایک کنڈی لٹکی ہوئی ہے. جب وہ جنت کے دروازے پر جا کر لگتی ہے تو آواز آتی ہے، یا علی. جنت کے دروازے پر بھی یا علی کی آواز آئے گی. اب مجھے نہیں معلوم کہ یہ جنت میں بھی جائیں گے یا نہیں. کچھ عرصے پہلے سندھ کے ایک شہر خیر پور میں ایک پلاٹ کے چکر میں مارا جانے والا ایک دہشت گرد، توجہ ہے بدرات کی، اس نے دعویٰ کیا تھا کہ مجھے ہماری کتابوں سے دکھاؤ کہ یہ کلمہ، یہ جملہ علی ولی اللہ کا پیغمبر نے اپنی زبان پہ جاری کیا ہے. تو میں شیعہ ہونے کو تیار ہوں. ہمارے ایک عالم نے لاڑکانہ میں کتاب کھول کے دکھا دی، میرے بچے کتاب کا نام نوٹ کریں، فرائد السمتین، ہمارے بھائیوں کی کتاب ہے. اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں اور ہر دروازے پر لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ.